चलो आओ अब मौसम का मज़ा चखें। चलो आओ अब मौसम का मज़ा चखें। तमाम दुआएं बच्चों की पहुंच से दूर रखें। तमाम दुआएं बच्चों की पहुंच से दूर रखें। तुमसे मिलने की अब क्या जुस्तजू करें। तुमसे मिलने की अब क्या जुस्तजू करें। तबीयत ज़्यादा ख़राब हो तो डॉक्टर से रजू करें। तबीयत ज़्यादा ख़राब हो तो डॉक्टर से रजू करें। हमारी चाहत का कुछ तो ख्याल करें। हमारी चाहत का कुछ तो ख्याल करें। सिरप को अच्छी तरह हिलाकर इस्तेमाल करें। दिल मेरा टूट गया जब उठी उसकी डोली। दिल मेरा टूट गया जब उठी उसकी डोली। सुबह दोपहर शाम एक एक गोली। सुबह दोपहर शाम एक एक गोली। दिल मेरा इश्क करने पे रज़ामंद रहेगा। दिल मेरा इश्क करने पे रज़ामंद रहेगा। जुमे के दिन क्लिनिक बंद रहेगा। अगर तुम ताज भी रख दोगे सर पे हुक्मरानी का। अगर तुम ताज भी रख दोगे सर पर हुक्मरानी का। नहीं होगा मगर राज़ी कभी भी दिल जनानी का। नहीं होगा मगर राज़ी कभी भी दिल जनानी का। मैं तारे तोड़ कर लाया तो वो कहने लगी मुझको। मैं तारे तोड़ कर लाया तो वो कहने लगी मुझको। ये वो तारे नहीं शौहर जो लाया था फलानी का। ये वो तारे नहीं शौहर जो लाया था फलानी का। जब से बेगम ने मुझे मुर्गा बना रखा है। जब से बेगम ने मुझे मुर्गा बना रखा है। मैंने नज़रों की तरह सर भी झुका रखा है। मैंने नज़रों की तरह सर भी झुका रखा है। बर्तनों आज मेरे सर पे बरसते क्यों हो। बर्तनों आज मेरे सर पे बरसते क्यों हो। मैंने धो धो के तुम्हें सजा रखा है। मैंने धो धो के तुम्हें सजा रखा है। पहले बेलन ने बनाया सर पे घूमड़। पहले बेलन ने बनाया सर पर घूमड़ और चिमटे ने मेरा गाल सजा रखा है। सारे कपड़े तो जला डाले मेरी बेगम ने। सारे कपड़े तो जला डाले मेरी बेगम ने। ज़ेब तन करने को बुनियान फटा रखा है। ए कंवारो यूं ही आबाद रहो शाद रहो। ए कंवारो यूं ही आबाद रहो शाद रहो। हमको बेगम ने तो सूली पर चढ़ा रखा है। हमको बेगम ने तो सूली पर चढ़ा रखा है। जब से बेगम ने मुझे मुर्गा बना रखा है। वही दुनिया में मुकद्दर का सिकंदर ठहरा। वही दुनिया में मुकद्दर का सिकंदर ठहरा। जिसने खुद को यहाँ शादी से बचा रखा है। जिसने खुद को यहाँ शादी से बचा रखा है। हक़ निस्वां की जो लीडर हैं बताएं तो ज़रा। हक़ निस्वां की जो लीडर हैं बताएं तो ज़रा। किसने सरताज को जूती पर उठा रखा है। किसने सरताज को जूती पर उठा रखा है। जब से बेगम ने मुझे मुर्गा बना रखा है। रोज़ लेती है तलाशी वो पुलिस की मानिंद। रोज़ लेती है तलाशी वो पुलिस की मानिंद। पूछती है कहाँ पैसों को छुपा रखा है। पीजा इस मार की तलखी को भी हंस के अकबर। पीजा इस मार की तलखी को भी हंस के अकबर। मार खाने में भी कुदरत ने मज़ा रखा है। मार खाने में भी कुदरत ने मज़ा रखा है। जब से बेगम ने मुझे मुर्गा बना रखा है। हुई शादी तो पाँव में पड़ी हैं इतनी जंजीरें। हुई शादी तो पाँव में पड़ी हैं इतनी जंजीरें। कभी बेगम के नखरे हैं कभी बेगम की तकरीरें। कभी बेगम के नखरे हैं कभी बेगम की तकरीरें। समझ आने लगी इकबाल के मिसरों की तफसीरें। समझ आने लगी इकबाल के मिसरों की तफसीरें। निकाहे मर्द मोमिन से बदल जाती हैं तकदीरें। निकाहे मर्द मोमिन से बदल जाती हैं तकदीरें। तेरे होंठों पे उदासी और आँखों में नमी है। तेरे होंठों पे उदासी और आँखों में नमी है। हलीब दूध पिया करो दोस्त तुम में कैल्शियम की कमी है। हलीब दूध पिया करो दोस्त तुम में कैल्शियम की कमी है। जहाँ देखो इश्क के बीमार बैठे हैं। जहाँ देखो इश्क के बीमार बैठे हैं। हज़ारों मर गए लाखों तैयार बैठे हैं। हज़ारों मर गए लाखों तैयार बैठे हैं।
برباد کر کے اپنی تعلیم لڑکیوں کے پیچھے، برباد کر کے اپنی تعلیم لڑکیوں کے پیچھے، پھر کہتے ہیں کہ مولوی صاحب دعا کریں بے روزگار بیٹھے ہیں۔ شوہر لاکھ بلا چاہے تو کیا ہوتا ہے، شوہر لاکھ بلا چاہے تو کیا ہوتا ہے، وہی ہوتا ہے جو بیگم نے کہا ہوتا ہے، وہی ہوتا ہے جو بیگم نے کہا ہوتا ہے۔ غم ہو کس بات کا بیگم کو خریداری کا، غم ہو کس بات کا بیگم کو خریداری کا، بل تو شوہر کے ہی بٹوے سے ادا ہوتا ہے، بل تو شوہر کے ہی بٹوے سے ادا ہوتا ہے۔ درد جوڑوں کا بس جوڑے ہی جانتے ہیں، درد جوڑوں کا بس جوڑے ہی جانتے ہیں، اور اس درد کا مرہم بھی کہاں ہوتا ہے، اور اس درد کا مرہم بھی کہاں ہوتا ہے۔ ایک طرف ماں ہے اور ایک طرف ہے بیگم، ایک طرف ماں ہے اور ایک طرف ہے بیگم، جیسے آلو کوئی سینڈوچ میں دبا ہوتا ہے، جیسے آلو کوئی سینڈوچ میں دبا ہوتا ہے۔ بعد شادی کے یہی کہتا پھرے ہے شوہر، بعد شادی کے یہی کہتا پھرے ہے شوہر، وقت کنوارگی کا دوستو اپنا ہی مزہ ہوتا ہے، وقت کنوارگی کا دوستو اپنا ہی مزہ ہوتا ہے، شوہر لاکھ بلا چاہے تو کیا ہوتا ہے۔ جب سے اینک لگی ہے نظروں والی، جب سے اینک لگی ہے نظروں والی، زہر لگنے لگی ہے گھر والی، زہر لگنے لگی ہے گھر والی۔ ہے میزبانی کا یہ تقاضا کہ آئے مہمان تو مسکرا دو، ہے میزبانی کا یہ تقاضا کہ آئے مہمان تو مسکرا دو، مگر طبیعت یہ چاہتی ہے گلے ملو اور گلا دبا دو، مگر طبیعت یہ چاہتی ہے کہ گلے ملو اور گلا دبا دو۔ اور بھی چیزیں بہت سی لٹ چکی ہیں دل کے ساتھ، اور بھی چیزیں بہت سی لٹ چکی ہیں دل کے ساتھ، یہ بتایا دوستوں نے عشق فرمانے کے بعد، یہ بتایا دوستوں نے عشق فرمانے کے بعد، اس لیے کمرے کی ایک ایک چیز چیک کرتا ہوں، اس لیے کمرے کی ایک ایک چیز چیک کرتا ہوں، ایک تیرے آنے سے پہلے ایک تیرے جانے کے بعد، ایک تیرے آنے سے پہلے ایک تیرے جانے کے بعد۔ اس کا رشتہ نہ ہونے کا باعث اس کا ابا تھا، اس کا رشتہ نہ ہونے کا باعث اس کا ابا تھا، سب حیراں تھے اس نے ایسا ابا کہاں سے لبا تھا، سب حیراں تھے اس نے ایسا ابا کہاں سے لبا تھا، سمجھ نہیں آتی بتی دھاریں وہ کس سے بخشائے، سمجھ نہیں آتی بتی دھاریں وہ کس سے بخشائے، اس کی ماں تو فیڈر تھی اور سکے دودھ کا ڈبہ تھا، اس کی ماں تو فیڈر تھی اور سکے دودھ کا ڈبہ تھا، اس جگہ پر کافی لوکی منتیں مانگنے پہنچے، اس جگہ پر کافی لوکی منتیں مانگنے پہنچے، پچھلے ورے جہاں پر ہم نے مویا ککڑ دبا تھا، پچھلے ورے جہاں پر ہم نے مویا ککڑ دبا تھا، اس کا رشتہ نہ ہونے کا باعث اس کا ابا تھا، اس کا رشتہ نہ ہونے کا باعث اس کا ابا تھا، سب حیراں تھے اس نے ایسا ابا کہاں سے لبا تھا۔ آؤ درد بانٹتے ہیں، آؤ درد بانٹتے ہیں، تم دروازے میں انگلی دو پھر مل کے چیخے مارتے ہیں، تم دروازے میں انگلی دو پھر مل کے چیخے مارتے ہیں۔ شادی نہیں آساں بس اتنا سمجھ لیجئے، شادی نہیں آساں بس اتنا سمجھ لیجئے، فرنائل کی گولی ہے اور چوس کر کھانی ہے، فرنائل کی گولی ہے اور چوس کر کھانی ہے۔ نرسری کا داخلہ بھی سرسری مت جانیے، نرسری کا داخلہ بھی سرسری مت جانیے، آپ کے بچے کو افلاطون ہونا چاہیے، آپ کے بچے کو افلاطون ہونا چاہیے۔ دوستو انگلش ضروری ہے ہمارے واسطے، دوستو انگلش ضروری ہے ہمارے واسطے، فیل ہونے کو بھی ایک مضمون ہونا چاہیے، فیل ہونے کو بھی ایک مضمون ہونا چاہیے۔ نرسری کا داخلہ بھی سرسری مت جانیے، نرسری کا داخلہ بھی سرسری مت جانیے۔ کسی بھولو کو چاہا یہاں گاما بنا ڈالا،
کسی بولو کو چاہا یہاں گاما بنا ڈالا، کسی پتلون کو کھینچا تو پاجامہ بنا ڈالا، کسی پتلون کو کھینچا تو پاجامہ بنا ڈالا۔ جو شاید میٹرک کر کے سمندر پار آئے تھے، جو شاید میٹرک کر کے سمندر پار آئے تھے، انہیں یاروں نے امریکہ میں علامہ بنا ڈالا، انہیں یاروں نے امریکہ میں علامہ بنا ڈالا، کسی بولو کو چاہا یہاں گاما بنا ڈالا۔